اللہ والوں کی نمازیں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کی نماز، حضرت مولانا محمد حسین چشتی نظامی فخری رحمت اللہ تعالی علیہ، جنہیں چند سال اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کے فتاوی لکھنے کی خدمت حاصل رہی، آپ فرماتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے تمام عمر لازمی طور پر جماعت سے نماز پڑھی، اور کیسی ہی گرمی کیوں نہ ہو ہمیشہ دستار یعنی امامہ شریف اور کرتے کے اوپر پہننے والی ایک پوشاک کے ساتھ نماز پڑھا کرتے، خصوصاً فرض نماز تو صرف ٹوپی اور کرتے کے ساتھ کبھی بھی ادا نہ کرتے۔ مزید فرماتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ جس قدر احتیاط سے نماز پڑھتے تھے آج کل یہ بات نظر نہیں آتی، ہمیشہ میری دو رکعتیں ان کی ایک رکعت ہوتی اور میری چار رکعتیں دوسرے لوگوں کی چھ یا آٹھ رکعتیں ہوتی تھی۔ حضرت سیدنا ابو الاحوص رحمت اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں، حضرت سیدنا منصور بن معتمر رحمت اللہ تعالی علیہ کے پڑوسن نے اپنے والد صاحب سے پوچھا، ابا جان، حضرت سیدنا منصور علیہ رحمہ کی چھت پر ایک لکڑی تھی، وہ کہاں گئی؟ انہوں نے بتایا، بیٹا وہ لکڑی نہیں تھی بلکہ خود سیدنا منصور علیہ رحمہ تھے جو پوری رات کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ انہی کے بارے میں آتا ہے، حضرت سیدنا علی بن سالم عبدی رحمت اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت سیدنا منصور بن معتمر رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی چھت پر نماز پڑھا کرتے تھے۔ جب آپ علیہ رحمہ کا انتقال ہو گیا تو ایک لڑکے نے اپنی ماں سے پوچھا، امی جان، فلاں کی چھت پر کھجور کا تنا وہ اب دکھائی نہیں دیتا؟ تو ماں نے کہا، بیٹا وہ کوئی تنا نہیں تھا بلکہ حضرت سیدنا منصور علیہ رحمہ تھے جو رات بھر اللہ تعالی کی عبادت کرتے تھے اور ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ حضرت سیدنا ابراہیم بن عرارہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، حضرت سیدنا یحییٰ بن قطان علیہ رحمہ جب حضرت سیدنا حضرت اعمش علیہ رحمہ کا ذکر کرتے تو فرماتے، وہ بہت عبادت گزار تھے اور نماز با جماعت اور پہلی صف کی پابندی کیا کرتے تھے۔ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ حضرت سیدنا امام عامش علیہ رحمہ اسلام کی نشانی یعنی نہایت ضعیف العمر تھے اور آپ دیوار کا سہارا لیتے لیتے پہلی صف تک پہنچ جایا کرتے تھے۔ اتنی عمر ہونے کے باوجود دیوار کا سہارا لیتے لیتے پہلی صف میں پہنچتے اور با جماعت نماز ترک نہیں کرتے تھے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا حال علیہ رحمہ سے ایک سوال کا جواب لکھنے سے پہلے جواب میں تاخیر کی وجہ بیان کرتے ہوئے تحریر فرماتے ہیں کہ آپ کی رجسٹری 15 ربیع الآخر شریف کو آئی، میں ربیع الاول شریف کی مجلس پڑھ کر یعنی بیان کر کے شام ہی سے ایسا علیل ہوا کہ کبھی نہ ہوا تھا، میں نے وصیت نامہ لکھوا دیا تھا، آج تک یہ حالت ہے کہ دروازے سے متصل مسجد ہے، چار آدمی کرسی پر بٹھا کر مسجد لے جاتے ہیں اور میں وہاں جا کر با جماعت نماز ادا کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے ایسی سخت علالت یعنی بیماری کے باوجود جماعت چھوڑ کر گھر میں تنہا نماز پڑھ لینا گوارا نہ کیا، حالانکہ اتنی شدید علالت بلا شبہ ترک جماعت کے لیے عذر ہے۔ بانی الجامعات الاشرفیہ حافظ یہ ملت مولانا شاہ عبدالعزیز محدث مراد آبادی، آپ فرماتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کی اس بیماری کا حال بیان کیا، ایک روز مسجد لے جانے والا کوئی نہ تھا، جماعت کا وقت ہو گیا، طبیعت پریشان ہو گئی، ناچار خود ہی کسی طرح گھسیٹتے ہوئے مسجد میں حاضر ہوئے اور با جماعت نماز ادا کی۔ آج صحت اور طاقت اور تمام تر سہولت کے باوجود ترک نماز اور ترک جماعت کے ماحول میں یہ واقعہ ایک عظیم درس عبرت ہے، لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ معمولی بیماری، درد سر کا درد ہو جانا یا تھوڑی بہت پریشانی کی بیمار بنا پر
نماز باجماعت ترک نہیں کرنی چاہیے. حضرت سیدنا نافع علیہ رحمہ سے مروی ہے کہ حضرت سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما جب کبھی کسی عذر شرعی کے سبب عشاء کی نماز جماعت میں حاضر نہ ہو پاتے تو ساری رات عبادت میں گزار دیا کرتے, پوری رات عبادت میں بسر کر دیا کرتے. حضرت سیدنا ابن عباس سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین سے مروی ہے کہ ہم نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو منبر پر یہ فرماتے ہوئے سنا, لوگ جماعت چھوڑنے سے باز آ جائیں وگرنہ اللہ عزوجل ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا, پھر وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے. کلام کو مختصراً کرتے ہوئے آخری دو چیزیں بیان کرتے ہیں. اب اسی وقت آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, جس دن عرش الہی کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا اس دن سات قسم کے افراد کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے کے تلے جگہ عطا فرمائے گا. پھر اس کے بعد ان سات افراد کا ذکر کرتے ہوئے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ وہ شخص بھی روز قیامت عرش الہی کے سائے میں ہوگا جس کا دل مسجد سے چلے جانے کے بعد دوبارہ آنے تک مسجد کے ساتھ لگا رہتا ہے. اس کا دل یہی ہوتا ہے کہ دوبارہ سے اذان ہو اور میں مسجد میں باجماعت نماز ادا کر سکوں. اب ابھی وقار آخری بات, آقا دو جہاں پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے جو مسجد کے حوالے سے آنے کا جو کہا ہے, اس حوالے سے بہار شریعت میں لکھا ہے کہ مسجد میں نماز ادا کرنا یہ واجب ہے اور بلا عذر نماز کو مسجد سے ترک کر دینا یعنی باجماعت نماز چھوڑنا یہ گناہ ہے, اور چھوڑنے کا وطیرہ بنا لینا تو وہ فاسق معلن ہے یعنی اعلانیہ گناہ کرنے والا. تو اللہ عزوجل کی بارگاہ بے کس پناہ میں دعا گوئیں, اللہ تعالی مجھ سمیت ہم سب کو پانچ وقت کا باجماعت نمازی بنائے, اللہ تعالی ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے, اللہ والوں کی نماز سے ہم سب کو سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا